मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। फरमाया इज़ा बुश्शिरा अहदुहुम बिल उन्सा, जब इनको लड़की की खबर दी जाती है कि बेटी की विलादत हुई है, वल्ला वजहुहु मुस्वद्दन व हुवा कज़ीम, इनका चेहरा सारा दिन स्याह रहता है और ये गुस्से के कड़वे घूंट को पी रहे होते हैं। अरबों में आदत थी कि जब इत्तला मिलती थी ना कि बेटी पैदा हुई है तो खुश होने के बजाय चेहरे पे स्याही आ जाती थी, सारा दिन चेहरा स्याह रहता था। ये क्या हो गया? उनके यहाँ बेटियों का ये मकाम था। यतवारा मिनल कौमी मिन सूइ मा बुश्शिरा बी, फरमाया जो उसे खुशखबरी दी गई है ना बच्ची की, उसकी बुराई का उसके चेहरे पे ऐसा असर, और वह इतनी ज़िल्लत महसूस करता था कि यतवारा मिनल कौम, सारा दिन अपनी कौम से मुंह छुपाता था, सारा दिन अपनी कौम से मुंह छुपाता था। अयुमसिकुहु अला हूनिन अम यदुस्सुहु फित तुराब, इस टेंशन में सारा दिन गुजरता कि मैं ज़िल्लत बर्दाश्त करके इसे पालूं या इसे मिट्टी में दफन कर दूं। ये किसकी आदत थी? अरबों की। बेटी की पैदाइश पे चेहरा क्या हो जाता था? स्याह और जलील होके छुपता फिरता था। मैंने वो कब्रिस्तान देखा है जहां बेटियों को दफन किया जाता था, आज भी मौजूद है, जो भी जाते हैं देख सकते हैं। इन मुशरिकीन पर हमें ताज्जुब नहीं है, ताज्जुब आज के पढ़े लिखे लोगों पर है कि जो नस्ल रोकते हैं इस खौफ से कि कहीं बेटी पैदा ना हो जाए। और मैंने खुद आज के जंगलियों को बच्ची की पैदाइश पे रोते हुए देखा है। पहले मुझे यकीन नहीं आता था, लेकिन पढ़े लिखे जंगली, पढ़े लिखे जाहिल, इनको मैंने अब भी देखा है बच्ची की पैदाइश पे आंसू बहाते। ये क्या हो गया? मैं जब अस्पताल में बैठा हूँ तो सामने कोई खातून रो रही हैं और वो बेटा उनका पैंट शर्ट में, लग रहा था कोई एजुकेटेड फैमिली है, वो भी बेचारा परेशान, मुँह ऐसा ना उसका झुका हुआ, रो तो नहीं रहा था लेकिन मुंह पे यही कैफियत थी जो यहाँ कुरान बयान कर रहा है। चेहरे पर क्या है? जिल्लत। तो माँ उसको तसल्ली दे रही है और रिश्तेदार कह रहे हैं भाई हाय बेचारे का मुंह उतर गया, पहले भी बेटी हुई थी, अब भी क्या हो गई? बेटी। इससे पता चलता है कि ये लोग खुदा पर ईमान नहीं रखते। इनको कोई ज़रूरत नहीं है अपने आप को मुसलमान कहें, शनाख्ती कार्ड में तुम्हारी नमाज़ों की अल्लाह को कोई ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले अल्लाह देखता है कि तुम्हारा अल्लाह पर ईमान और तवक्कुल कितना है। बेटी किसने दी है? तेरी माँ भी तो किसी की बेटी है ना जिसने तुम्हें जना है, वो ना होती तो तुम पैदा होते। तो ये बड़ी जहाल, जब अल्लाह खत्म ना आपकी डिक्शनरी से तो फिर बहुत बड़ी दरिंदे बनोगे, बता दूं, बहुत बड़ी दरिंदे। वही होगा कि जानवरों के तो हुकूक होंगे, इंसानों के हुकूक नहीं होंगे। बिल्लियों के हुकूक हैं, माँ बाप के हुकूक नहीं है। आजकल दोस्तों को पाला जा रहा है, एयर होस्टेस के हुकूक जानते हैं। बेटी पे अपनी औलाद पैदा हो रही है और इस गधे का मुंह सूज रहा है। मुझे तो दिल चाह रहा था मैं रख के इसके गधे को मारूं खींच खींच के। बेगैरत आदमी, तू पढ़ा लिखा है, तुझे शर्म, तुझे खुदा पर ईमान नहीं है क्या? तो ये लड़की, ये अल्लाह की मखलूक पहले है, बेगैरत तेरी बेटी ये बाद में है। ये अल्लाह ने अपनी मखलूक को पैदा किया है, उसका निज़ाम है, हमेशा से पैदा हो रही हैं और क़यामत तक होती रहेंगी। और तुझे इतनी शर्म नहीं आती कि जिस खुदा ने तुझे पाल पोस के जवान किया, इस बेटी का रिज़्क़ भी वो तुझे देगा। तेरी बीवी की छातियों में दूध पैदा किया उसने इस बच्ची की पैदाइश पर, ये बताने के लिए कि इसको भी मैं ही खिलाऊंगा जैसे बेटे को मैं खिलाता हूं। तो बेशर्मी की इंतहा है, बेगैरती की इंतहा है। और ये हैं पढ़े लिखे, ये क्या कहलाते हैं? पढ़े लिखे लोग। जहालत है ये। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस माहौल में आंख खोली है को जिंदा दफन किया जा रहा है और कुरान कैफियत बयान कर रहा है, यतवारा मिनल कौमी मिन सूइ मा बुश्शिरा बी, कि सारा दिन उसका चेहरा स्याह रहता था। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी मोहब्बत दी बेटी को। नमाज में अपनी बेटी को, नवासी को कंधे पे उठा के 4 रकतें आपने ज़ोहर की पढ़ाई हैं। हालांकि बच्चों को कंधे पे बिठा के नमाज पढ़ना सुन्नत अमल आम मामूल नहीं है। आप नवासी को कंधे पे उठा के 4 रकतें पढ़ाई हैं। जब रुकू में जाते तो उठा के नीचे कर देते, और जब अगली रकत में खड़े होते फिर उठा के कंधे पे
بٹھا دے. اتنی محبت آپ نے اپنی کسی اولاد کو, بلکہ کسی بچے کو بھی نہیں دی ہوگی بھائی. زیادہ زیادہ اتنی محبت دے دی نا, کسی بچے کو گود میں اٹھا لیا. صحابہ کہتے ہیں ہم نماز کے انتظار میں تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے ہیں تو ہم حیران ہو گئے کہ آپ کی کندھے پہ آپ کی نواسی بیٹھی ہوئی ہے. نواسی تو تھوڑی دور ہو گئی نا, بیٹی کی بھی بیٹی ہو گئی. تو ہم حیران تھے یہ کیا ہوا بھائی. اور اسی طرح آپ نے نیت باندھ لی ہے بھائی, سید الانبیاء ہیں اور نواسی کو کندھے پہ بٹھا کے نماز پڑھا رہے ہیں, پیچھے ابو بکر, عمر, عثمان, علی جیسے لوگ کھڑے ہوئے ہیں. اتنی مبارک محفل. اب حیران ہے صحابہ, فرماتے ہیں جب رکوع میں گئے نا تو اس کو اٹھا کے, کیونکہ گر جائے گی نا وہ, چلو اب ایک دفعہ نیچے رکھ لیا تو کافی ہے. اگلی رکعت میں کھڑے ہونے سے پہلے دوبارہ اٹھا کے کندھے پہ بٹھایا اس کو. 4 رکعتیں اس طرح سے پڑھی ہیں. علماء کہتے ہیں اس میں حکمت یہ تھی, عربوں کے دل سے بیٹی کی نفرت کو کھرچ کھرچ کے نکالنا. اتنا پروٹوکول تو حسن حسین کو بھی نہیں دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, ان کو بھی کندھے پہ بٹھایا ہے, خطبے میں گود میں اٹھایا ہے. نماز کندھے پہ بٹھا کے 4 رکعتیں نہیں پڑھائی ہیں. تو کیا کس مذہب سے تمہارا تعلق ہے اور تم منہ بنا رہے ہو بھائی. 10 بیٹیاں ہو جائیں, 15 ہو جائیں, 16 ہو جائیں, 20 ہو جائیں, کوئی بات نہیں, اللہ کی نعمت ہے, خوش ہو اللہ کے. اور اللہ بیٹا دے کے اس کو نافرمان بنا دے, تمہارے سر پہ جوتے لگا رہا ہو, وہ اچھا لگے گا پھر؟ تو جو دے رہا ہے اللہ اس پہ بولو نا بھائی شکر ادا. نہ نسل روکو اس نیت سے کہ میرے 6 بیٹیاں ہو گئی ہیں, 7ویں بھی کہیں بیٹی نہ ہو جائے. بعض لوگ کیا کرتے ہیں, بیٹا ہو گیا تو نسل روکتے ہیں کہ بس اب نہیں چاہیے, بیٹی ہو گئی تو بیٹے کی لالچ میں نسل بڑھاتے ہیں. اس سے کیا ہو رہا ہے, جو قدرت کا ایک نظام ہے نا, لڑکے اور لڑکی کا جو ریشو ہونا چاہیے, گروتھ ریشو, وہ کیا ہو رہا ہے, خراب. جن کے لڑکیاں ہو رہی ہیں وہ لڑکے کی لالچ میں ہونے دے رہے ہیں, جو لڑکے ہو گئے تو 1-2 کے بعد بریک لگا دی. او بھائی غیر مسلموں پہ یہ چیزیں سوٹ کرتی ہیں. ہم کلمہ گو لوگ ہیں, ہم اللہ کو مانتے ہیں, ہمیں یہ پتہ ہے کہ اللہ نے بیٹی اور بیٹے دونوں کے لیے یہب لمن یشاء استعمال کیا ہے, کہ جس کو چاہتا ہوں بیٹے گفٹ کرتا ہوں. ہبہ گفٹ کو کہتے ہیں. وہب لمن یشاء, یہب لمن یشاء اناسا, جس کو چاہتا ہوں بیٹیاں گفٹ کرتا ہوں. تو بیٹیاں گفٹ ہوتی ہیں, خود گاڈ گفٹڈ ہیں یہ. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جس کی 3 بیٹیاں ہوئیں اور اس نے ان کی صحیح کفالت کی, ان کی تربیت کی اور ان کا صحیح جگہ نکاح کر دیا, میں اس کے لیے جنت کی ضمانت دیتا ہوں. اور آپ نے یہ بھی فرمایا, کن لہ حرزا من النار, یہ بیٹیاں ماں بھی اس میں داخل ہے, والدین اور جہنم کے درمیان آڑ بن جائیں گی. کہ اللہ اگر کسی کوتاہی کی وجہ سے ان کے والدین کو جہنم میں ڈالے گا نا, کچھ کوتاہیاں ہو گئیں, تو رکاوٹ کون بنے گا, حرزن, بیٹیاں کیا بن جائیں گی, دیوار, رکاوٹ. کیوں؟ کہ اللہ اس نے اتنی بڑی ہمارے والدین نے نیکی کی ہے کہ ہمیں عزت کے ساتھ انہوں نے اپنے گھر میں پالا, حالانکہ ان کا ہم سے کوئی دنیاوی مفاد نہیں تھا. بیٹوں سے تو مفاد ہوتے ہیں, یہ کرے گا, یوں کرے گا, ہم سے کیا مفاد تھا, ہمیں تو رخصت کرنا تھا انہوں نے سسرال. تو وہ اپنی اس احسان کا واسطہ دیں گی. تو صحابہ تو بیٹیوں پہ خوش ہوتے تھے بھائی. پتہ نہیں کس کا, کہاں سے, یہ کون سی قوم سے کون سے ڈرامے دیکھ رہے ہیں, کون سے فلمیں دیکھ رہے ہیں, کون سے کیا دیکھ رہے ہیں جس کی وجہ سے یہ نحوست تو ہو رہا ہے. وہ ترس کھا رہے ہوتے ہیں لوگ, کسی کی تیسری بچی ہو جائے نا ترس کھا رہے ہوتے ہیں. یہ جاہلوں والی باتیں ہیں, یہ غیر مسلموں پہ سوٹ کرتی ہیں. ان میں بھی جو بہت ہی پرلے درجے کے جاہل ہیں, ہر غیر مسلم بھی ایسا نہیں ہوتا, یہ ان پہ سوٹ کرنے کی باتیں. ہم فخر کرتے ہیں بھائی, بیٹیاں بھی دے اللہ, بیٹے بھی دے. او یزوجہم ذکرانا و اناثا, فرمایا جس کو چاہتا ہوں گفٹ میں بیٹیوں کی لائن لگا دیتا ہوں, جس کو چاہتا ہوں گفٹ میں بیٹوں کی لائن, اور جس کو چاہتا ہوں ہٹو بچوں, ٹھیک ہے نا, بیٹوں کی بھی لائن اور بیٹیوں کی بھی لائن. جب زیادہ ہوتے ہیں تو پھر دونوں ہی ہوتے ہیں. یہ جو روک رہے ہیں نا 2 کے بعد نہیں, تو پھر یہاں ترسا کے اللہ دیتا ہے. پھر اگر نسل کو ایسے ہی پیدا ہونے دو کہ بھئی اللہ جتنی چاہے اولاد دے, تو ہو سکتا ہے آپ کے 4 بیٹیاں ہوں, پھر لائن سے 4 بیٹے ہو جائیں. لیکن جب آپ نے یہ بخل ہے نا طبیعت میں کہ کھائیں کھلائیں گے کہاں سے, ان پہ تو خرچ کرنا پڑے گا,
تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ کا اللہ پر ایمان نہیں ہے. پھر اللہ بھی کہتا ہے میں ٹینشن ہی دوں گا تجھے. اور وہ بچہ بھی جو لڑکا بھی جو پیدا ہوگا نا, وہ ایک ہی انڈا, وہ بھی گندا. بولو گے یار ایک بچہ لڑکا ہوا اور وہ بھی کم بخت, کسی کام کا نہیں. توکل کرو, اللہ پہ اعتماد کرو, نہ بہنوں کو ٹینشن سمجھا کرو اور نہ بیٹیوں کو. نبی نے بہنوں کی کفالت پہ بھی خوشخبریاں سنائی ہیں. تو قرآن یہ ان کے مشرکین مکہ کی نا حالت بیان کر رہا ہے کہ ان کی حالت کیا ہے. سارا دن منہ چھپاتا پھرتا ہے لوگوں سے.